बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, इमरान खान साहब की एग्रेसिव सियासत जिसमें साबिक माजी की कोई गलती, उसकी कन्फेशन और उसके अलावा जो रात गए मैसेजेस इमरान खान साहब ने जो बतौर कौम को एक मैसेज दिए, पैगाम दिए और जिस तरह बताया कि रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ कौन था, साइफ़र का बेसिकली मुखातिब जनरल बाजवा साहब थे, और इसके अलावा कौम को ना घबराने का जो उन्होंने मशवरा दिया और तमाम गलत फहमियों को दूर किया कि सारा सीक्वेंस पैटर्न जिस तरीके से बताया उसका असर देखना है ना, तो इस वक्त सवात के ग्रासी ग्राउंड में जाके देख लें। जो इस वक्त जम गफ़ीर है, जिसे कहते हैं, मैं इंसानों के सरों का समंदर मैं देख रहा हूँ ना, इन हालात में इतनी पाबंदियों के बाद लोगों का इस तरह बाहर निकलना नहायत ही गैर मामूली है। इन्होंने इस्लामाबाद का जलसा करने से मना करके इनको रवात में जलसे की इजाज़त दी थी ना, सड़कें भी टूटी फूटी और रास्ता भी नहीं था और दूर अफ्तादा इलाका था। इन्होंने उसका मुतबादिल उसको चैलेंज किया, लेकिन उसका मुतबादिल रवात की बजाय सवात में किया। और सवात में जो मंजर है ना इस वक्त, ये मेरा ख्याल है कि बहुत से लोगों का कहते हैं अंगुश्ते बदंदा होना, जी हाँ, उसके लिए काफ़ी है। और इमरान खान साहब का जो रात का पैगाम था ना, उसको जिस सूरत के साथ ये सवात की अवाम ने और KPK की अवाम ने लिया ना, ये देखने के लायक है। पता चल रहा था कि खौफ की दीवारें टूट नहीं रही हैं, वो टूट चुकी हैं, और इसका असर भी मैं आपको अभी आगे चल के बताता हूँ वो क्या है। बहरहाल ये पूरा एक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़ेर तमाम ये जलसा है, ठीक है। इसमें महमूद खान अचकज़ई भी हैं जो सरबराह हैं, असद कैसर साहब भी हैं, बैरिस्टर गौहर साहब भी हैं, शिरानी ग्रुप के सरबराह भी हैं, JUI के। यानी बहरहाल इस वक्त इस मौसम में ये जो मैसेज है इमरान खान साहब का, इसने बाकी वो हुक्मरानों के लिए ज़ैर हलाहल का काम किया। और जो इस वक्त और जिस तरह फैसल जावेद साहब इस पूरे जलसे को गरमाते हुए नज़र आ रहे हैं, मैं उसके विजुअल्स भी देखे और ऑडियोज़ भी उसकी सुन रहा हूँ। सिर्फ इमरान खान साहब उधर अभी नहीं है, सिर्फ नहीं, एक बहुत बड़ा फ़र्क है, ना होने के बावजूद ऐसा है। यानी फैसल जावेद बार बार स्टेज से ये कह रहे हैं कि हैं इधर इमरान खान साहब, ये बता रही है, ये पोजीशन बता रही है, लोग बता रहे हैं। बिल्कुल सेम उसी टोन में सेंटर फैसल जावेद इस पूरे जलसे को रन कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर पहुंचता हुआ नज़र भी आ रहा है हर बड़े को, जी हाँ, हर बड़े को। इसके साथ ना कुछ चीज़ें मैंने अटैच करनी है जो पेशरफ्त है। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्क्रू टाइट करने की बातें चल रही हैं, और अब ऐलान भी ख्वाजा आसिफ और राना सनाल्लाह साहब की शक्ल में ये बातें सामने आ रही हैं कि जी हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और स्पेशली इमरान खान साहब के ऊपर मज़ीद मुकदमात बनाने ताकि उनको गैर मुय्यना मुद्दत के लिए जेल के अंदर रखा जा सके। मगर बैक एंड में कुछ दीगर चीज़ें भी हैं, कुछ पेशरफ्त भी हैं जो तसल्ली का बाइस हैं, और वो भी डेफिनेटली मैं नहीं कहता। 9 मई के केसेस थे जी, इसमें कुछ हुआ है ऐसा। 2 दिन पहले भी 12 लोगों की ज़मानतें हुई, और इमरान खान साहब की आपको पता है 9 मई के केसेस में ज़ाहिर वो थे ही नहीं, वो सारे झूठे केसेस हैं। इसका ये मतलब नहीं कि सही केसेस को पे गलत फैसले आ रहे, नहीं, वो उधर मौजूदगी नहीं है, तो वहाँ दिन रात वो केसेस भी ख़त्म हो रहे हैं। और अब पेशरफ्त ये हुई है कि 12 मुकदमात में उस्मान डार साहब जो सियालकोट वाले हैं, रावलपिंडी की ATC अदालत ने 12 मुकदमात हैं उनके ऊपर 9 मई के, उन तमाम में ज़मानत मंजूर कर ली। ज़मानत कबल गिरफ्तारी नहीं जी, ज़मानत कन्फर्म कर ली है जी। और हालांकि डार बरदरान उस्मान डार, उमर डार, इन दोनों ने दोबारा हार्ड लाइन ली हुई है, लेकिन इसके बावजूद उनकी ज़मानत होना डेफिनेटली एक खुश आइन चीज़ है। हाँ, लाहौर के मुकदमात में ज़ाहिर बात है वहाँ आलिया हमज़ा है और वहाँ दीगर लोग हैं, तो ज़रा उनके ऊपर थोड़ी सी लाइफ अभी सख्त है। और मुझे क्यों ऐसा लग रहा है, ऐसा ना हो कि क्योंकि इन मुकदमात को बनाने में भी कोई इतना ख़ास अमल दखल नहीं है हुकूमत का, एडमिनिस्ट्रेटिव शक्ल ज़रूर सामने आ सकती है, इनको ख़त्म करने में भी उनका कोई अमल दखल नहीं है, ये तो तय बात है। तो मुझे ऐसा लगता है कि नून लीग को कोई सरप्राइज़ ना मिल जाए, क्योंकि चीज़ें 2 जमा 2 4 मुझे नज़र नहीं आ रही है, और अल्लाह करे जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। लेकिन बहरहाल ये ऐसी चीज़ है, क्योंकि उधर मोहम्मद अली दुरानी साहब भी थोड़े एक्टिव हुए हैं, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, मोहम्मद अली दुरानी साहब, ये लोग आला हलकों के बहुत करीब तस्वुर किए जाते हैं, इनकी से है और तजावीज़ पेश कर रहे हैं। बहरहाल तो अभी मोहम्मद अली दुरानी साहब ने हुकूमत को तजवीज़ दी है, और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तजवीज़ थी, उन्होंने कहा इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ मुकदमात ख़त्म करने से ही मफाहमत का रास्ता खुलेगा। मोहम्मद अली दुरानी साहब ये मफाहमत के मामलात में काफ़ी आगे बढ़े भी थे, फिर एकदम वो रुक भी गए थे। उन्होंने कि इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जितने मुकदमात हैं वो ख़त्म करके मफाहमत का रास्ता खोलना चाहिए।
حکومت کو عدالتوں سے مزید سبکی سے بچنا چاہیے. یعنی جتنے بھی کیسز ختم ہو رہے ہیں عدالت میں، عمران خان صاحب باعزت بری ہو رہے ہیں، عمران خان صاحب کی ضمانتیں ہو رہی ہیں، اس سے حکومت کو سبکی ہو رہی ہے نا. فرنٹ اینڈ پہ تو حکومت ہی ہے نا. انہیں کہ سبکی سے بچنا چاہیے حکومت کو. ابھی آگے بھی جتنے بھی کیسز ہیں جو حکومت نے بنائے ہیں وہ سارے کے سارے ختم ہو جانے. تو اس سے بہتر ہے، اس شرمندگی اور سبکی سے بہتر ہے کہ آپ خود ہی وہ تمام کیسز ختم کر دیں. اسی بہانے آپ کو تھوڑا سا سیف کہتا ہوں ایگزٹ مل جائے کہ بھائی آپ نے مفاہمت کا راستہ کھولنے کے لیے اپنے دل کو تھوڑا مضبوط کیا ہے. انہوں نے کہا جو مقدمات آپ نے بنائے ہیں وہ ختم ہو کے ہی رہیں گے، اور اس کا فائدہ الٹیمیٹلی عمران خان صاحب کو ہی ہو رہا ہے اور ہوگا. اس سے بہتر ہے حکومت خود یہ مقدمات ختم کر دے. اچھا، اور پھر راستہ نکل بھی آئے گا، وہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہ اس کے علاوہ یہی نہیں، تمام دوست ممالک اور IMF بھی یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ مستقبل میں عوام کو مزید جھٹکوں سے بچایا جائے. یہ جو پچھلے دنوں رانا ثناء اللہ صاحب یہ تمام افراد کہہ رہے تھے نا مذاکرات کی بات، میں آپ کو بار بار کہہ رہا تھا یہ مذاکرات کا کہہ رہے ہیں، لیکن اصل میں مذاکرات کی بات IMF کر رہی ہے کہ ہمیں پولیٹیکل سٹیبلٹی ریکوائرڈ ہے. دنیا بھر کی طاقتیں کہہ رہی ہیں کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ریکوائرڈ ہے اگر آپ کو انویسٹمنٹ چاہیے. تو اس کے لیے آپ کو تمام سیاسی اسٹیک ہولڈر کو سیاست اپنی جگہ پہ کرنی چاہیے، لیکن ملک کے اندر جتنی یہ اس ٹائم اسٹریچ آؤٹ ہوئی ہے نا ساری پوزیشن، اس کو تھوڑا سا کمپائل کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تو بہرحال اس وقت تو محمد علی درانی صاحب یہ مشورہ دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا بالکل خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ عمران خان صاحب کے خود مقدمات ختم ہو جانے چاہیے، اور جس طرح ایئرپورٹ سے گھرانے تک نواز شریف صاحب کے تمام کیسز ختم ہو گئے تھے نا، اسی طرح عمران خان صاحب کے بھی مقدمات ختم ہونے چاہیے. اور مثال دی انہوں نے کہا رانا ثناء اللہ پر ٹنوں نہیں تھا، ویسے کافی کیجز کے حساب سے تھا. انہوں نے کہا ہیروئن ڈال کے رانا ثناء اللہ کو نہیں رکھ سکے تو عمران خان صاحب کو بغیر کسی جرم کے اندر کیسے رکھا جا سکتا ہے. اور اس سے پہلے یہ بڑا اہم جملہ تھا جو میں نے کہا میں آپ کے گوش گزار کروں. انہوں نے کہا اس سے پہلے کہ اسمبلی کا تناسب بدل جائے، صحیح بڑا پیغام ہے، تناسب بدل جائے یا یہ حکومت نہ رہے، بہت سی چیزیں پہلے حل ہونی چاہیے. یعنی یہاں تک اشارہ جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ ورق پلٹتے ہوئے تھوڑی ایسی دیر لگنی بھی نہیں ہے. دوسری حد تک عزت کا جو قانون تھا، آخر میں شیر افضل مروت صاحب کا بتاؤں گا جو انہوں نے 5 کروڑ اور پھر 20 لاکھ وہ جو منصور علی خان صاحب کے ساتھ انہوں نے جو کیا، اور وہ آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. حد تک عزت کا قانون جی پنجاب میں آپ کو پتہ بنایا گیا، لاہور ہائی کورٹ میں وہ حد تک عزت کا قانون چیلنج ہو گیا. ٹھیک ہے، وزیر اعلیٰ اور گورنر کو اس درخواست میں نا اپنے پرنسپل سیکرٹری کے ذریعے فریق بھی بنایا گیا ہے کہ صحافیوں سے مشاورت نہیں ہوئی، ایک چیز. صحافی کو کنٹرول کرنے کے لیے قانون بنایا گیا، 2 چیز. اور درخواست پر فیصلہ جب تک نہیں ہوتا تو اس قانون پر عمل درآمد کو روکا جائے. اور آپ دوسری طرف دیکھیں ملی بھگت کیسی ہے سر. ملی بھگت یہ ہے کہ عوام کو کیسے بیوقوف، مجھے اور آپ کو کیسے چریا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، صحافی حضرات کو کیسے چریا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کہ سب سے پہلے جب یہ قانون آیا تو گورنر صاحب نے کہا میں نے قانون پڑھا، اس پہ بہت تحفظات ہیں، پوری دنیا میں رولا پڑ گیا، پنجاب کی ساری چیزیں. اور پھر پیپلز پارٹی آپ کو پتہ ہے ایک سرٹن مائنڈ سیٹ تو رکھتی ہے. گورنر نے کہا نہیں میں تو اس کو کبھی بھی منظور نہیں کروں گا، میں اس قانون کو واپس بھیج رہا ہوں تاکہ دوبارہ اس پہ تحفظات دور کیے جائے، دوبارہ کنسنسس ڈیولپ کیا جائے، فریقین اس کے اندر جا کے بیٹھے اور یہ پھر سب چیزیں. تو انہوں نے اپنا پیغام رجسٹر کروا دیا پیپلز پارٹی نے. لیکن ہوا کیا، ہر طرف سے مخالفت بھی ہو رہی تھی، ریکارڈ پہ اپنا پیغام لائے اور اس کے بعد گورنر صاحب کو ملی بھگت سے ملک سے باہر بھیج دیا گیا کیونکہ یہ بل نہیں ہے، یہ مریم نواز صاحبہ کی ضد ہے. ٹھیک ہے، یہ ضد پوری ہونی تھی کہ میرے لائے ہوئے بل کی اتنی مخالفت، تو بھائی یہ ہو گیا. اور اب جو قائم مقام گورنر تھے اسی طرح جس طرح قائم مقام صدر تھے یوسف رضا گیلانی، اس طرح قائم مقام گورنر جو تھے انہوں نے جو اسپیکر بنے ان صاحب نے محمد ملک احمد خان صاحب نے انہوں نے اس بل کو منظور کر لیا. تو اصل بات میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ضد ہے، اور ادھر فائر وال آ رہی ہے، ادھر یہ حد تک عزت کا قانون آ رہا ہے صحافیوں کے لیے. اب صحافی ہوں سوشل میڈیا کے پہ یوز کرتے ہوں، مین اسٹریم پہ بھی آتے ہیں، اب وہ ڈرے رہیں گے. یہ بیسیکلی ڈرانے کے لیے جو ہو، ادھر حد تک عزت کا قانون آ گیا، ادھر فائر وال آ گئی ہے. ہم کیا کریں ہم؟ یعنی ہر طرف سے یوں صرف آزادی اظہار رائے کو نا پریس کرنے کی کوشش، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اچھا جی، اب میں آ جاؤں ذرا شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے. ٹویٹ کیا تھا ہمارے دوست ہیں منصور علی خان صاحب، اینکر پرسن ہیں جی ہاں، انہوں نے ٹویٹ کیا تھا. اس پر شیر افضل مروت صاحب نے ان کے اوپر نہ صرف ہر جانے کا دعویٰ کر دیا بلکہ اسٹے بھی لے لیا. ٹھیک ہے جی، اور اسٹے آرڈر بھی لے لیا.
منصور علی خان صاحب پر 5 کروڑ روپیہ انہوں نے اپنی شہرت کو نقصان پہنچانے کا، اور ان کے اس ٹویٹ سے ان کے ذہن کو نقصان پہنچا، ذہنی ٹارچر ہوا، اس پہ بھی 5 کروڑ روپے یعنی 10 کروڑ، اور 20 لاکھ روپے شیر افضل صاحب کے جو وکیل ہیں اس کی فیس، یعنی 10 کروڑ 20 لاکھ روپے کا جرمانہ کر دیا ہے۔ اور میرا خیال ہے منصور علی خان اسلام آباد سے بیٹھ کر کرتے ہیں، تو اس قانون کے اوپر یہ پہلا مقدمہ ہوگا، جس کو جو عدالت میں گئے ہیں، عدالت ابھی ایف آئی آر اجازت دیتی ہے نہیں دیتی ہے، اس کیس کو ڈائریکٹ پروسیڈنگ کی طرف لے کے جاتی ہے، جو کچھ بھی ہے، جو پنجاب میں اس وقت حد تک عزت کا قانون جو بل بن گیا، نافذ ہو گیا، اس پر یہ پہلا ہے۔ لیٹس سی شیر افضل مرغہ صاحب کہاں تک جاتے ہیں، لیکن پہلی بار انہوں نے میڈیا کے اینکر پرسن کے ساتھ ڈائریکٹ ہوا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔